TBN تریشور براڈ کاسٹنگ نیٹ ورک کی یہ شام کی پیغام ہے آپ کی خدمت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمستے نمسکار خود میرا دوستو, آج کی تازہ خبر ہے داخبلہ سری رام سے ہم آپ کے لیے نکال رہے ہیں. بتا دیں آپ کو کہ آج شکروار ہے, مئی کی 17 تاریخ. آپ کی زندگی کے لیے اگر خوشیاں ہیں تو مبارکباد بدھائیاں ہم دیتے ہیں. جمعہ کی مبارک دن ہے, جمعہ مبارک آپ کو کہا جاتا ہے, اور ماہ رمضان ابھی تک چل رہا ہے. تو ماہ رمضان کے موقع پر تمام خوشیاں خوش نصیبی کے ساتھ بھی تمام روزے دار کے واسطے دعا ہے کہ خدا طاقت اور قوت دے اپنا روزہ اچھی طرح سے ادا کرنے کے لیے اور آسانی بھی دے. آپ کو بتا دیں آج کی جو کامبیو کورس ہے, $ $8.15 ہے اور ایرو 8.25 تک ہے. تیل کا دام جو ہے گوتو کے پاس آن لائن سیفن نیکن تک ہے, اور ڈیزل یہاں لکھا ہوا سیس نیکن تین, لیکن ابھی راستہ میں ہم آ رہے تھے سرف اسٹیشن کے پاس گوتو کے پاس دیکھا تو اس وقت میں سیس 20 تک ہو چلا ہے, وہاں لکھا ہوا سیس 20 تک ڈیزل. اور ایر بی ای کے پاس جو ہے آن لائن یہ سیس نیکن نیکن تک ہے, اور ڈیزل ہے سیس 20 تک. تو یہ آپ کو پتا ہو چلا. نیو منسٹرز کریکن انڈرسٹینڈنگ این ڈی پی اختربان, یہ تو صاف ظاہر ہے بھیا, اگر یہ این ڈی پی کے ذریعے چنا ہوا منسٹر ہے تو کون ان لوگوں کو سہارا دے گا؟ اسٹوئن اختربان کون کرے گا انڈرسٹینڈنگ؟ نہ مدد کون دے گا, تو وہی دے گا نا این ڈی پی. تو یہ تو کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. تو یہ صاف ظاہر این ڈی پی والے, تو این ڈی پی کے لوگوں سے ان لوگوں کو مدد ملے گا. تو بھیا ٹھیک ہے. پروٹیسٹ اینڈ ریخن, بارش زوروں سے ہو رہا تھا کل, آپ جانتے دو دن بہت بارش ہوئی, لیکن بارش نہیں روک پائیں کچھ لوگوں کو اپنا پروٹیسٹ شکایت پیش کرنے کے لیے. اور ذرا سے کچھ لوگ, بہت کم لوگ, ہنچ آف آل لوگ کہتے ہیں اس بارش میں اپنا شکایت پیش کیے. انیشیٹو نیور راجو بھکھاری تھا اس سمسیا کا شکایت کرنے کے لیے. آن آف آنکل سائز پلان پر یہ لوگ پروٹیسٹ تیر کیے ہیں. جو ریشوفلنگ ہو رہا, منسٹر بدلا جاتا ہے نا, منسٹر بدلا جاتا ہے, اور ایک چھوٹا سا بچہ ملاقات ہوئی ہمارا ان کا, تو کہنے لگا, ارے 15-16 سال کا ہوگا, تو کہنے لگا مجھ سے کہ ہمارا اوم گیا تھا یاس اور داس خریدنے کے لیے, ان کا کوئی جشن ہے, تو کتنی شہر میں بہت سے دکانوں میں گھوم پھر کر دیکھا کہیں یاس اور داس آج کل نہیں ملتا ہے. تو میں نے پوچھا کیا سبب امپورٹر نہیں ہوتا ہے, تو کہا نہیں, بہت سی منسٹر بنوم کی گئی تو یہ سبب ہے کہ یاس اور داس بہت کم ہو گیا. تو بھیا یہ چھوٹا سا بچہ یعنی نوجوان بچہ بتائیں. بہرحال دوستو یہ بھی ہم آپ کو بتا دیں کہ ریشفلنگ کے سلسلے میں تو یہ لوگ اپنا شکایت گئے پیش کرنے کے لیے. اور یونیفارم سورینام سے فرعون آشا منگرا کہہ رہی ہے کہ ان کو اور خوشیاں ہوتی اگر اور زیادہ تعداد میں لوگ یہاں پر آتے اپنا شکایت پیش کرنے کے لیے. لیکن شکایت ہوتا ہے بھیا سائڈ لائن, راستے کے بغل میں کھڑے ہو کر اپنے گھر پر, اپنے پریوار میں, اپنے آنگن پر, وہاں شکایت پیش کرتے ہیں لوگ. بہرحال تو یہ کہتی ان کو اور خوشیاں ہوتی, اور سبھی جو آتے ہیں ان لوگوں کو مدد دینے کے لیے اپنا آواز اٹھاتے تو ہو سکتا کہ شاید اس میں اور دم ہوتا. دوستو بہت افسوس کی بات ضرور ہے. مارلون کیا کہتا ہے, مارلون روزملات اوپر ویک ان زیت خان میت فی ہپی بولے ہے, اب ان کا ارادہ فی ہپی میں جانے کے لیے, آبوب کا پارٹی کا آدمی تھا اور یہ کہہ رہا داخبلہ سورینام سے کہ 2013 میں آبوب میں یہ داخل ہوا تھا اور اب یہ نکل رہا ہے. خاص وجہ ہے جس کے سلسلے میں یہ کہنا نہیں چاہتے ہیں, لیکن بہت سے ایسی باتیں ہوئی ویکتیگت باتیں جس میں ان کو فیصلہ لینا پڑا وہاں سے نکلنے کے لیے. ایک بین ادھر کا نتواں پلان اور پارس تو وردن بولتا ہے کہ ہمارا ادارہ نہیں ہے پارس, آپ جانتے ہیں پارس نا این ڈی پی کا جہاں منسٹر, تو ہو سکے بھائی شاید اور منسٹر اسفل ہوئے تو آپ کو شاید بھی موقع مل جائے, لیکن یہ کہتا نہیں اس جگہ ہمارے لیے نہیں ہے. سورینامر سے خود کنیکٹ ہیں ایکن میننگ تے اٹالیرن, بولے سورینامر لوگ کے بہت جلد بازی میں اپنا اپنا کیا کہتے ہیں جو اپنا یہ ہمارا لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا خیال ہے, اپنا اپنا خیال لوگ پیش کرتے ہیں, لیکن یہ کہتا ہے اپنا اپنا خیال لوگ لگاتے رہیں, لیکن ہم لوگ جو ہمارا پریوار ہے ہم لوگ یہ فیصلہ لیے ہیں کہ وہاں سے نکلنے کے لیے, اور اب ہم دیکھ رہے ہیں, ابھی فیصلہ نہیں لیا پختہ, لیکن دیکھ رہے کہاں جائیں گے کس پارٹی میں, لیکن کہہ رہا ہے کہ ان کی نظر میں سب سے پہلی جگہ پر فی ہاپی ہے.
یہ بھی ہم آپ کو داتے ہیں، پریسیڈنٹ نیت برائے پرسیلن سامس الدین انت ترکن، پریسیڈنٹ بولے جتنا ان کو زمین ملا ہے، یعنی کہ جو ایکس منسٹر ایر او خی نا ایر خی بی کا رولین سامس الدین بی بی صاحبہ کو جو ملا ہے بولے نہ ان ترک کری، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ ڈسٹرکٹ کمشنرس ساراما کا اور وانی کا حیثیت سے یہ جتنے زمین اپنے نام کروائے ہیں تو اس میں کوئی گڑبڑی نہیں نظر آتا ہے، اور زمینیں جو لوگ جنتا جس زمینیں کو آن فراخت کیا تھا مانگ کیا تھا وہ زمینیں ان لوگوں کو نہ دیا اور اپنے نام میں وہ تمام زمینیں یہ کر لیا، داغولت سرینام اس طرح سے لکھا ہے، اور بولے ہے نیو دا پریسیڈنٹ اونسلاخ آن فراخ خان شمس الدین آل تی چیف آن آن فارت، یعنی کہ بولے ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ جو راستہ ہے یہ اختیار کیا یہ زمینیں حاصل کرنے کے لیے، تو اپنا جو خاص وجہ جو سمسیا ہوئی ان کے ساتھ وہ سمسیا کے مطابق اپنا اونسلاخ یعنی کہ اپنا اونسلاخ یہ مانگ کی، تو کچھ دن بعد میں نے ان کو اونسلاخ بھی دے دیا، منظور کیا۔ داغولت سرینام سے کوشش کیا، داغولت سرینام ہیڈ سٹارٹس آف ایئر ماترین خطرفن زودن واردن اوم دیس فریکنگ زیل فریکنگ، یعنی کہ یہ خود غرضی کے لیے اگر ان کو کوئی سزا یا کوئی کچھ ان کے ساتھ کی جائے گی، تو میں نے پریسیڈنٹ بولے ہے دیس کویسٹس ایت خبر بس بروکن، بولے ان کے ساتھ ہم لوگ مل کر اس سلسلے کے یعنی کہ یہ سمسیا کے سلسلے ہم لوگ بات چیت کیے ہیں، ان کے ساتھ کچھ نہیں کی جائے گی، اور بولے ہم لوگوں کو کوئی بزوار نہیں تھا ان کو حوصلہ دینے کے لیے، یہ بہت عرصہ کہا ایک پیرس کانفرنس ہی پر، اور یہ بھی بہت عرصہ کہتا ہے نا، کتنی بار کہہ چکا پھر بھی کہہ رہا ہے، بہت عرصہ بلوف ڈالر کچھ درخت برینگن نار ایس ایر دی سیف فیف سیم تک، بولے ہے آخ توین تک اور آخ فیر تک جو اس وقت میں ہے، تو بولے یہ ضروری اب ہے کہ سیف فیف سیف تک یا سیف سیف تک پر یہ کورس لانے کے لیے، اور بہت سے ایسے بات چیت کیے ہیں، بہت سے بنا دکھتا تھا زیر رسینت لگ ان اپ اسٹیمنگ میں دا فنانشیل انسٹالنگ بینک وغیرہ آپ جانتے ہیں فنانشیل انسٹالنگ، ان لوگوں سے بات چیت کی گئی ہے اور ان کا ارادہ ہے یہ کورس نیچے لانے کے لیے، تو بھیا بہت سے ان جانواری کورس بہودن اب سیف فیف تک، بولے جانواری میں جانواری میں یہ بولا تھا انسٹال تو بہت سے نوک آپ ان پیرس کانفرنس ایروپ خرختواس، یعنی یواری میں یہ بولا تھا کہ کورس سیف و فیف تک پر یہ لا کر چھوڑے گا، آپ کیا بولتا ہے سیف و فیفن سیفن تک یا سیف و سیفن تک، تو بپا کیا یقین کرو کیا نہ یقین کرو، اتنا باتیں بولا جاتا ہے کہ دماغ میں رکھنا بھی اب جگہ نہ رہ گیا ہے۔ بہرحال کہتا ہے کہ ان کو ترستن یہاں آتے ہیں ڈالر لے کر نہ یہاں پر خریداری وغیرہ کرنے کے لیے، جب بھی آبے تورستن یہاں پر خرچ کرتے ہیں وہ ڈالر، تو یہ سبب ہے کہ اب ڈالر کا کورس بھی ہو سکتا ہے کہ اور سٹیبل ہو سکتا ہے اور اچھا ہو سکتا ہے، دیکھا جائے گا۔ پولیسی ہوت مانستاند میں خستول ان خاص سلینڈر، سپاہی پاراماری وہ کر آدمی کو پکڑا خاص سلینڈر لے کر جا رہا ہے، اور یہ خاص سلینڈر جو ہے یہ ذرا سے ہم دیکھیں تلاش کرے کہاں لکھا ہوا، یہ اختن توین تک لپس کا ایک خاص سلینڈر، سپاہی ان کو پکڑا پوچھ تاچھ کیا کہ یہ خاص سلینڈر کہاں سے آپ کو ملا ہے، تو اس پر یہ جواب نہیں دے پایا، اور سپاہی اس خاص سلینڈر کو بسلاک میں لے لیا ہے۔ فردخت اورو آرائیو آرائیو تی جو ہے نا، تو ان کو پکڑا ہے، پکڑ کر سپاہی ان کو بند کیا ہے، اور سپاہی لوگوں کو پکار کر ہیں کہ اگر آپ کی کوئی اختن توین تک لپس کا خاص سلینڈر چوری ہوا ہو تو سپاہی سے کانٹیکٹ کرنے کے لیے، اور یہ سپاہی بسلاک میں لے لیا، ان کو پکڑ کر بھی بند کیا ہے۔ من اوفر فالن اینڈ بروف چار ڈاکو لٹیرا جنگر چور، آپ دیکھتے ہو پہلے تو گھر میں گھستے تھے آنگن میں نہ اور جگہ پر موٹر گاڑی میں لوگوں کو لوٹا جاتا تھا، اب چلتا پھرتا لوگوں کو راستے پر لوٹا جاتا ہے۔ استراد بروفنگ بھیا کرائسنگ ہینک آرو استراد ویلفنگ استراد، دیکھو جہاں اتنا بھیڑ بھڑک کا ہوتا ہے وہاں پر فیس پھر واپن پھر واپن بھیا دھمکی دے کر یہ آدمی جو پیدل چل رہا تھا بیچارہ موبائل ٹیلی فون ان کا یہ لوگ لے کر فرار ہو گیا، اب کہاں لوگ کس طرح سے چلے گا، ڈر لگتا ہے یہاں سے وہاں پانچ قدم راستے پر چلنے کے لیے، کوئی سرکشا لوگوں کو نہیں دی جاتی، صرف کورس کے بات ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے سیتل کے بات ہوتا ہے، زمین کے بات ہوتا ہے، پیسہ کے بات ہوتا ہے،
बाउतर सा वो खान वाइदू हेल खुद इन सैतन बाउतर सा फिर बोले है, बोले हमें बहुत खुशहाली है कि विलियम वाइदू पीएल को छोड़कर हम लोगों के पास आ गए इन एल खफाल बैन बिजोंदर ब्लेम मेथ वाइदू ना बहुत खुशहाली में हम हाईली न एर्ज एन एन दी पियर्स दी सेकंड दैट है निक्स अख्तर से खीफ एन दी पियर्स बहुत से बोले है कि बाउतर सा बहुत खुशहाली में है, लेकिन यही एन दी पी वाले बहुत से लोग बोले कि एक पाछे कुछ ना है, ना पूछी है न इनके पाछे ना पूछी है और ना तेरे है न बोले इनके पाछे कुछ ना, मतलब ये है कोई इनके इनसे सहमत नहीं है, इनके पाछे नहीं खड़ा है। तो बोले आल हाल तो वाई दू नुल से तल बैन एक बिजोंदर बलाई में थे, बोले चाहे नुल से तल पाई बोले भले चला ले वहाँ छोड़ दे इसे गद्दारी करी से। सबसे अहम बात यह कि गद्दारी कर कर एक पार्टी से हमारे पार्टी में घुस गया, तो यही खुशी की बात है। लिनस डिको और डायरेक्टर ग्रासाल्को, अब भैया ये ग्रासाल्को का डायरेक्टर बनाई जाएगी और सेस शिनेस ट्रोलस वार्षिक ऑफ द फ्लुक्ट वार्षिक ऑफ द फ्लुक्ट। तो फ्लाकस्केप सी शेपर्ड स्टीव इरविन यक्स सेस कीपन पोसीसी ये लोग कहते हैं शिनेस ऑथोरिटेटन जो यहाँ पर आए थे, तो इन लोगों को पकड़ बनकर बांधने के लिए, लेकिन ये जितना है सब अब भाग निकला है। बहरहाल दोस्तों तमाम खबरें जो आज के लिए अहमियत रखता है हम भी तो आपके सामने रख दिए हैं। तो मार्लॉन भी आगे चलकर क्या बोलता है, ओग न्यू मिनिस्टर्स का जिंकनस्केप नितकन रेदन बोले ये डूबता हुआ नाव को ये लोग भी बचा नहीं पाए, हाला नया मिनिस्टर बैठा ही बाउतर स्टार्ट ओपन फॉर वेसिंग प्रिफिलेशियस एक्स मिनिस्टर बोले ई खुला है इस पर ये गुफ्तगू करना चाहते हैं प्रिफिलेशियस इसके बारे में। आजकल बहुत बातचीत हुए मिनिस्टर्स का जो प्रिफिलेशियस एक्स मिनिस्टर के बारे में ये कहता है कि ये खुला है बातचीत करने के लिए, देखो क्या बात करेगा। बहरहाल उम्मीद किया जाता है कि जनता और देश की भलाई के उन्नति के लिए बातचीत हो, और आप भी कोशिश करो अपने आप के लिए अपनी परिवार अपने देश अपने लोगों के लिए भी उन्नति में बात करने के लिए। तमाम खबरें जो आज के लिए अहमियत रखता है हम आपके सामने रख दिए दोस्तों, जो आपके लिए अहम है ले लेना, नहीं है तो वहीं डाल देना जहां ज़रूरी नहीं पड़ता। आज की ये प्रोग्राम के लिए शुरुआत में रेखिशोर साहेब राज को और फिर आखिरी में रेखिशोर साहिबा सुब्राया को भी हम शुक्रिया अदा करते हैं, और आप सभी को इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी रही तो हम आपसे इसी मोड़ पर मिलेंगे। खुदा हाफिज़, नमस्ते, नमस्कार, अस्सलामु अलैकुम, खुदा हाफिज़।